नरम बात दिल जीत लेती है, सख्ती दूरी पैदा करती है, मीठा बोल इज्जत बढ़ाता है, तलख जुबान दुश्मनी लाती है। जो अपने गुस्से पर काबू पाए वो सबसे बड़ा फातिह है। सब्र हर मुश्किल का हल, बस यकीन रखो। अच्छे अखलाक इंसान का सबसे बड़ा जेवर है, बद अखलाकी इज्जत को खाक में मिला देती है। कम खाओ, सेहत अच्छी रहेगी, ज्यादा खाना बीमारियों की असल जड़ है। इल्म दौलत से बेहतर है, दौलत खत्म हो जाती है, इल्म बांटने से बढ़ता है, कम नहीं होता। सच्चाई इख्तियार करो, यही कामयाबी की कुंजी है। झूठ वक्ती फायदा देता है लेकिन अंजाम बुरा होता है, अंजाम बुरा होता है। एहसान का बदला एहसान से दो, यही असल शराफत है। नाशुक्री दिल को सिया कर देती है, नाशुक्री। नेकी छोटी हो या बड़ी, इसे कभी मत छोड़ो, हर नेकी का अजर जरूर मिलता है। वक्त की कदर करो, वक्त जाया मत करो, खोया हुआ वक्त कभी वापस नहीं आएगा, वक्त की कदर करो। बड़ों का एहतराम करो, इज्जत बढ़ेगी, बेअदबी से इज्जत खत्म हो जाती है। खामोशी में सुकून है, बेफायदा बोलने में नुकसान, खामोश रहकर ज्यादा सीखो। दूसरों की गलतियां माफ करो, दिल बड़ा होगा, माफ करना अजीम लोगों की पहचान है। हसद दिल को जला देता है, मोहब्बत दिल को रोशन करती है। हसद छोड़ दो, खुश रहोगे। जो दूसरों की मदद करता है अल्लाह उसकी मदद करता है। खिदमत करने वाला कभी नाकाम नहीं होता, खिदमत करने वाला। शुक्र गुजारी नियमतों में इजाफा करती है और नाशुक्री नियमतों को छीन लेती है। वादा पूरा करो, ये अमान की निशानी है, झूठा वादा इंसान को गिरा देता है। हलाल रोजी कमाना आबादत है, हराम रिज्क से जिंदगी बर्बाद हो जाती है। अच्छी सोहबत इख्तियार करो, बुराई से बचो, बुरी सोहबत तबाही की तरफ ले जाती है। अच्छी सोहबत इख्तियार करो, बुराई का दावा ना करो, आजिज़ी इख्तियार करो। तकब्बर इंसान को खाक में मिला देता है। इल्म हासिल करो, चाहे सफर दूर का हो, इल्म इंसान को अंधेरे से निकाल लेता है। इल्म हासिल करो। अच्छे दोस्त खजाना है, उनकी कदर करो, बुरा दोस्त मुसीबत में धोखा देता है, असल दोस्त खजाना है। नफ्स को काबू में रखो, जिंदगी संवर जाएगी। ख्वाहिशात की गुलामी इंसान को तबाहो बर्बाद कर देती है। दिल की सफाई सबसे बड़ी खूबी है, किना दिल को बीमार कर देता है, किना दिल को बीमार कर देता है। अल्लाह से डरो, मखलूक से नहीं, अल्लाह पर तवक्कल करो, वही काफी है। हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करो, मुश्किल में सबर, खुशी में शक्र, यही असल कामयाबी है। सबर इख्तियार करो। हर रात की तारीखी एक नई सुबह का वादा है, बस हिम्मत ना हारो, हर रात के बाद सुबह है। परिंदा जब जख्मी होता है तो उड़ने का फन नहीं भूलता, ऐसे ही दर्द में भी हौसला बाकी रहता है। खामोशी अक्सर उन दिलों में होती है जो सबसे ज्यादा महसूस करते हैं, खामोशी उन दिलों में होती है। पुराने जख्म अगर हंस कर सह लो तो वक्त तुम्हें वो लौटाता है जो तुमने कभी खोया होता है, वो तुम्हें वापस लौटा देता है। जो अपनी नीयत का सच्चा हो उसकी नसीब का दरवाजा आसमान खोलता है। नेक अमल वो खजाना है जो चोरी भी नहीं होता और खत्म भी नहीं होता, नेकी करते रहो। शुक्र गुजार इंसान कभी कमजोर नहीं होता, वो हर हाल में ताकतवर रहता है। जितनी बड़ी कुर्बानी उतनी ही बड़ी कामयाबी, कुदरत कभी नाइंसाफी नहीं करती। जब सब छोड़ जाएं तो समझ लो कि अल्लाह तुम्हें अपनी तरफ बुला रहा है। जब सब छोड़ जाए, जो दूसरों के लिए आसानियां पैदा करता है उसके रास्ते खुद ब खुद हमवार होते जाते हैं। तंग दस्ती अगर बार बार दरवाजा खटखटाए तो समझ लो दौलत रास्ते में है। हाथी के दांत पीस कर जिल्द पर लगाओ, चेहरा चमक उठेगा, जैसे मेहनत से किस्मत चमकती है। ख्वाब में अपनी मौत देखना लंबी उम्र की अलामत है, जैसे सब्र के बाद सुकून का वादा होता है। पुदीने की डंडी चुबाने से जवानी लौट आती है और मुस्बत सोच जिंदगी में ताजगी लाती है। घर में मोर का आना रिज्क की अलामत है और मेहनत उस रिज्क की कुंजी है। मेहनत करने वाला अल्लाह का दोस्त होता है, क्योंकि रिज्क आसमान से नहीं कोशिश से मिलता है। बदन पर चोट आना गुनाहों की माफी का इशारा होता है। तकलीफ कभी बेफायदा नहीं होती,
پیاز کو کاٹ کر جسم پر ملنے سے جلد تازہ ہو جاتی ہے، جیسے سچائی دل کو ٹرماہٹ دیتی ہے۔ آدھی رات کو پیاس لگنا دولت کی نشانی ہے، لیکن دولت سے پہلے قربانی ضروری ہے۔ اندھیرے سے ڈرنا معصوم دل کی علامت ہے، اور معصوم دل ہی اللہ کے قریب ہوتے ہیں۔ ہر نیا دن نئی طاقت، نئی امید، نئی روشنی لے کر آتا ہے، بس آنکھ کھولنی ہوتی ہے، باقی ہر چیز نہیں ہوتی ہے۔ کامیابی بازار میں نہیں، حوصلے میں ملتی ہے۔ جو ہار مانتا ہے وہ ہار جاتا ہے، کامیابی حوصلے میں ہے۔ سائل کا آپ کے در پر آنا اللہ کی رضا کا پیغام ہے، کبھی محروم کا خالی ہاتھ نہ لوٹاؤ۔ کمزور انسان حالات کا شکوہ کرتے ہیں، بہادر انہی حالات میں انقلاب لے آتے ہیں۔ بلی کا پیخانہ زمین میں دفن کرنا گھر میں آنے والی خوشیوں کی چپ چاپ خبر دیتا ہے۔ رزق کی کمی ہو تو صبح شام استغفر اللہ کا ورد کرو۔ دودھ میں کچا انڈا ڈال کر پینے سے دماغی کیڑے ختم ہو جاتے ہیں۔ پھٹے ہونٹوں پر دودھ کی ملائی لگانے سے ہونٹ فوراً ٹھیک ہو جائیں گے۔ صبح سبز چیزوں کو دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ ننگے پاؤں گھاس پر چلنے سے آپ کی بڑائی میں اضافہ ہوتا ہے۔ ٹیک لگا کر کھانا کھانے سے کینسر کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ چلتے پھرتے کھانا کھانا زندگی میں کمی لاتا ہے۔ الٹا سونا گردوں کی خرابی کا باعث بن سکتا ہے۔ الٹا سونا، خدا کا نام میٹھا لگنا دل کی مسرت کی نشانی ہے۔ حرارت والے مزاج والے لوگ خواب میں آگ یا دھوپ دیکھتے ہیں۔ سرد مزاج لوگ خواب میں برف یا ٹھنڈے پانی میں ڈوبتے ہیں۔ کچھ لوگ کم بھوکے ہوتے ہیں مگر ان کے پاس سب کچھ ہوتا ہے، کچھ زیادہ بھوکے مگر محروم۔ زندگی کا ہر سانس قیمتی ہے، ایک ایک لمحے کی قدر کرو۔ زندگی قیمتی ہے، کبھی مسلمان کی دل آزاری سے بچو، یہی اصل نیکی ہے۔ جو عمل دوسروں کی بھلائی کے لیے کیا جائے وہی سب سے بہترین عمل ہے۔ نیکی یہ نہیں کہ کماؤ خود مگر خرچ کسی غریب جتنا کرو۔ موت سے پہلے اپنا مال نیک کاموں میں خرچ کر دو۔ گناہوں پر ٹھٹائی نیکیوں کو راکھ بنا دیتی ہے۔ جوانی کی عیش بڑھاپے میں پچھتاوا بن جاتی ہے۔ آدمی ہر وقت موت کے قبضے میں ہے لیکن انجام کا علم نہیں۔ نجاست کو نجازت سے نہیں پانی سے دور کیا جاتا ہے، بدی کا جواب نرمی سے دو۔ برے اخلاق سبب غلط تربیت اور غرور بھی ہو سکتا ہے۔ عقل مند شخص کم بولتا ہے، جب بولتا ہے تو ضرورت کے تحت بولتا ہے۔ کشادہ روی محبت کا دروازہ کھولتی ہے اور تحمل عیبوں کو چھپا دیتا ہے۔ دنیا جب کسی مہربان پر مہربان ہو تو سب خوبیاں نظر آتی ہیں، اور جب روٹ جائے تو خود کی خوبیاں بھی چھن جاتی ہیں۔ طویل بخار اللہ کی راضی ہونے کی علامت ہے۔ ہر بیماری میں ایک حکمت ہے۔ ناکامیوں کے ڈھیر میں سے کامیابی نکال لینا بڑے دل والے انسان کا کام ہوتا ہے۔ سفید کبوتروں کا گھر میں آنا خوشحالی کا پیغام ہوتا ہے، جیسے دعاؤں کا اثر خاموشی سے ہوتا ہے۔ محنت اور برداشت کامیابی کی چابی ہے۔ جلدی ہارنے والا دروازہ کھٹکھٹانے سے پہلے لوٹ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ صرف دور کا نام نہیں بلکہ قریبی احساس کا نام ہے۔ زندگی کا لطف تب آتا ہے جب اسے دوسروں کے لیے جیا جائے۔ سب سے ناپسندیدہ انسان وہ انسان ہے جس کی فکر صرف پیٹ اور شہتوت ہو۔ اللہ کے راستے میں جان مال انا سب کچھ قربان کرنا اصل عبادت ہے۔ اگر شرم و حیا تمہیں گناہ سے روک دے تو یہ اللہ کا انعام ہے۔ اصل مفلسی مال کا نہ ہونا نہیں بلکہ نیکیوں کا نہ ہونا ہے۔ بیوی کے بال پکڑ کر سونے سے شوہر جلد دولت مند بنتا ہے۔ جس کی بیوی منہ کھول کر سوتی ہے اس کے شوہر کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ جس کی بیوی خراٹے مارتی ہے وہ شوہر خوش قسمت ہوتا ہے۔ بیوی کے پاؤں پر پاؤں رکھ کر سونا زندگی میں کمی لاتا ہے، موت قریب آتی ہے۔ نہاتے وقت چھینک آنا بڑی بیماری کی علامت ہو سکتی ہے۔ سانپ کی کھال گھر میں لٹکانے سے جنات اور اسیب بھاگ جاتے ہیں۔ جرابیں پہن کر سونا دمے اور سانس کی بیماریوں کو دعوت دیتا ہے۔ رات کو ناخن کاٹنا بالوں کے جھڑنے کا سبب بن سکتا ہے۔
بدن پر سرسوں کا تیل لگا کر نہانے سے مردانہ طاقت بڑھتی ہے۔ بکری کا دودھ پینے سے بال زندگی بھر نہیں گرتے۔ گنجے پانی کے علاج کے لیے مکڑی کا جالا سر پر لپیٹنا مفید مانا جاتا ہے۔ سرما لگا کر سونے سے بنائی آپ کی بہتر ہوتی ہے۔ حاملہ عورت کے نیچے سے گزرنے سے رکا گیا قد بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے دل